वफाकी हुकूमत का सेनेट इंतखाबात मार्च के बजाय फरवरी में करवाने का फैसला। सेनेट इंतखाबात खुफिया रायशुमारी के बजाय हाथ दिखाकर करवाने की तजवीज़। इस मकसद के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जाएगा। इंतखाबी इस्लाहात के लिए अपोजिशन से बात करने की तजवीज़ पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि इंतखाबी इस्लाहात के लिए अपोजिशन से बातचीत को तैयार हैं। अपोजिशन से बातचीत करते हैं तो वो कहते हैं केसेस खत्म किए जाएं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का पेट्रोल बहरान में मुलविस कंपनी के खिलाफ कार्रवाई का इंदिया। कहा पेट्रोल बहरान में मुलविस अफराद के खिलाफ कार्रवाई होगी। काबीना इजलास में बाज़ विफाकी वज़रा का इंक्वायरी रिपोर्ट पर शदीद रद्द-ए-अमल। मुआविन ख़ुसूसी नदीम बाबर काबीना इजलास के दौरान वज़ाहतें पेश करते रहे। वज़रा का तहकीकाती रिपोर्ट में जिम्मेदारान साबित होने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा। काबीना अरकान ने सवाल उठाया कि बहरान आया तो मुतालिका वज़ारतें कहाँ थीं, उनकी क्या जिम्मेदारी थी, जो कंपनीज मुलविस थीं उनके लाइसेंस मनसूख क्यों नहीं किए गए। वज़ीर-ए-आज़म ने इंक्वायरी रिपोर्ट की सिफारिशात के जायजे के लिए 4 रुकनी कमेटी कायम कर दी। इंक्वायरी कमीशन ने मई और जून के पेट्रोल बहरान के कसूरवार सेक्रेटरी पेट्रोलियम और डीजी ऑयल को करार दे दिया। जून में आलमी मार्केट में तेल की कीमतें कम हुई तो तेल कंपनीज ने हुकूमत की जानिब से कीमतें बढ़ाने तक तेल की सप्लाई रोके रखी, जिससे मुल्क में पेट्रोल का बहरान पैदा हुआ। लोगों को पेट्रोल पंप्स पर पेट्रोल नहीं मिला। लाहौर में मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने पर मरियम नवाज, साद रफीक, एहसन इकबाल, शाहिद खाकर अब्बास, राना सनाउल्लाह, मरियम औरंगजेब समेत कई रहनुमा नामजद मुकदमे में कौमी विरसे की हुर्मत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाने, कोरोना एसओपीज की ज़िलावर्जी और साउंड सिस्टम एक्ट समेत 15 दफात शामिल की गई हैं। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब का एफआईआर दर्ज होने पर रद्द-ए-अमल। कहा झूठी हुकूमत की एफआईआर तारीखी जलसे की कामयाबी का तहरीरी सबूत है। कहा कि जलसा छोटा दिखाने के प्रोपेगेंडा में बदतरीन नाकामी पर झूठा पर्चा दर्ज किया गया। मरियम नवाज की मीडिया पर इल्जाम तराशियां और धमकियां इनके इजहार राय की आज़ादी के दावों के झूठ और बहरूप होने का सबूत है। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का रद्द-ए-अमल। कहा इन्हें वही मीडिया अच्छा लगता है जो इनके गीत गाए। इनके दौरे हुकूमत में कौम का एक अखबार का चंद सफ़ों पर आना अभी तक नहीं भूली। पीटीआई हुकूमत आज़ादी इजहार के बुनियादी आईनी और जमहूरी हक पर यकीन रखती है। हम मीडिया के साथ खड़े हैं और आज़ादी सहाफ़त पर कोई आंच नहीं आने देंगे। दिसंबर तक अपने पार्टी कायदीन के पास वो इस्तीफे जमे हो रहे हैं। इस्तीफे हमारा एटम बम है और हम एटम बम का जो इस्तेमाल है, जो उसका स्ट्रैटेजी है, वो मिलकर पीडीएम बनाएंगे। डायलॉग का इस वक्त जो है, इस माहौल में जब एक कठपुतली वजीर आजम है, फिर कठपुतली का कठपुतली स्पीकर है, फिर कठपुतली का कठपुतली वजीर आला है, मैं कहाँ महसूस करूँ। वजीर आजम साहब मुस्ताफी हो जाए, इस्तीफा दे, मुल्क को क्राइसिस से है तो वो वाहिद तरीका है इमरान खान अपनी नाजायज वजीर आजम की कुर्सी से मुस्ताफी। बिलावल भुट्टो ने कहा है इस्तीफे एटम बम है, इससे मुतालिक हिकमत अमली पीडीएम मिलकर बनाएगी। मुज़ाकरात किससे करें? कठपुतली वजीर आजम है तो नेशनल डायलॉग किससे होगा? वजीर आजम मुस्ताफी हो जाएं, घर जाएं। मुल्क को बहरान से निकालने का वाहिद रास्ता यही है कि वजीर आजम कुर्सी छोड़ दें। बिलावल भुट्टो जरदारी की कोट लखपत जेल में नून लीग के सदर शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि 2 साल से वजीर आजम अपोजिशन के खिलाफ चोर चोर और करप्शन का नारा लगा रहे हैं, लेकिन किसी पर करप्शन साबित नहीं कर सके। अपने साथ बैठे करप्शन करने वालों को बचा रहे हैं।
अल्टीमेटम को मुस्तरद करते हैं। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान विल नॉट स्टेप डाउन, असेंबलीज विल नॉट बी डिसॉल्व। मुल्क का निजाम आपकी विम पे नहीं चल सकता। ये ऐसा खिलौना नहीं है जिससे आप खेलते रहे। ये जो डेडलाइन आपने दी है, हम ज्यादा आपको इस मखमसे में नहीं रखना चाहते। दैट डेडलाइन स्टैंड्स रिजेक्टेड। हुकूमत ने पीडीएम की जानिब से दी गई 31 जनवरी की मुस्ताफी होने की डेडलाइन मुस्तरद कर दी। वज़ीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं वज़ीर आज़म इस्तीफा नहीं देंगे, पार्लियामेंट भी तहलील नहीं होगी। पीडीएम की मीनार पाकिस्तान जलसे से इनकलाब की कोशिशें नहायत गैर जिम्मेदाराना हैं। बोले अंदर की बात बता रहा हूं कि पीडीएम के सफों में इस्तीफे पर इत्तफाक नहीं है। बोले बिलावल कहते हैं बातचीत का वक्त निकल गया, ये इनकी नातजुर्बेकारी है। सियासत में मुज़ाकरात के दरवाजे बंद नहीं होते। बिलावल को सीखना है तो अपने नाना से सीखें। मुस्लिम लीग नून के जावेद लतीफ ने कहा है कि नून लीग में 4-6 लोग विकेट की दोनों जानिब खेल रहे हैं। जब विकेट की दोनों जानिब खेलने का आम लोगों को पता है तो लीडरशिप को क्यों पता नहीं होगा। एक वक्त आएगा जब इसी तरफ खेलेंगे जहां लीडरशिप खिलाना चाहेगी। कहा कि मरियम नवाज ने जजा और सजा की बात एक तनाजुर में की है। यूथ चाहती है कि पार्टी में एहतसाब का अमल होना चाहिए, जिसका मरियम नवाज ने इजहार किया। ख्वाजा साद रफीक ने पार्टी के अंदर इन मामलात पर इजहार ख्याल किया। उनके मौक़िफ़ की 99.9% लोगों ने हिमायत की। मामले खुसूसी फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि नून लीग के तमाम MNAs MPs को क्लास रूम में बुलाकर जो कल हुआ वो सबके सामने है। अगर जलसा कामयाब था तो फिर मरियम बीबी को छड़ी लेकर एहतसाब की जरूरत क्यों पेश आई। मज़ार कायद के तकद्दुस को पामाल करने के बाद मीनार पाकिस्तान की हुर्मत को नुकसान पहुंचाया गया। मीनार पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने पर 1,27,000 रुपए का क्लेम नून लीग को भेजा गया है। हर 5 में से 4 पाकिस्तानियों ने मुल्क की सिमत को गलत करार दे दिया। 77% ने ख्याल जाहिर किया कि मुल्क गलत सिमत की जानिब बढ़ा है, जबकि 23% ने मुल्क की सिमत दुरुस्त होने का कहा। हर 5 में से 3 पाकिस्तानी यानी 57% ने आइंदा 6 माह में मुल्क की मईशत में मजीद खराबी की भी पेशगोई की। रिसर्च कंपनी IPSOS पाकिस्तान ने नए सर्वे जारी कर दिए। नैब खैबर पख्तूनख्वा की मौलाना फजल रहमान के असासों और करप्शन से मुतालिक इंक्वायरी जारी। केस में 5 अफराद को नोटिस जारी, कल पेशी के लिए तलब। नैब के मुताबिक 5 अफराद के पास मौलाना फजल रहमान की करप्शन से मुतालिक अहम शवाहिद हैं। चेयरमैन नैब ने कहा है कि ये सिर्फ अफवाहें हैं कि नैब की कार्रवाइयों की वजह से ताजिर बिरादरी बेचैन है। एहतसाब अदालतों में 1210 रेफरेंस दायर किए, सिर्फ 2% ही ताजिर बिरादरी के खिलाफ है। नैब कानून के मुताबिक अपना कौमी फर्ज अदा कर रही है। कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस को भी मंतकी अंजाम तक पहुंचाने पर यकीन रखते हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के खिलाफ नैब रेफरेंसेस कराची मुंतकिल करने का केस सुप्रीम कोर्ट ने रजिस्ट्रार ऑफिस के खिलाफ आसिफ जरदारी की अपील मंजूर कर ली। समाज सर्दियों की तातीलात के बाद तक मुलतवी। अदालत की सर्दियों की तातीलात के बाद केस मुकर्रर करने की हिदायत। जनवरी की शदीद सर्दियों में मुल्क में LNG के बड़े बहरान का खदशा। बैनुल-अक़वामी मार्केट से LNG की खरीदारी पाकिस्तान के लिए इम्तिहान बन गई। 3 कार्गोज के लिए इमरजेंसी टेंडर्स जारी किए। कंपनीज ने LNG के दाम बढ़ा दिए। 2 कार्गोज के लिए आने वाली बोली मौजूदा खाम तेल ब्रेंट की कीमत के 39.62% है। एक कंपनी ने $19.80 फी MMBTU की बोली लगाई, जबकि दूसरी ने $15.95 फी MMBTU की बोली दी। इमरजेंसी टेंडर से 8 से 18 जनवरी तक मुख्तलिफ तारीखों में डिलीवरी के लिए जारी हुए थे। नून लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि ये इस हुकूमत की मेहरबानी है कि LNG डीजल से भी महंगी हो गई। LNG के बरवक्त ऑर्डर न देने पर नुकसान 122 अरब से तजावुज कर चुका। वज़ीर आज़म इंक्वायरीज करा रहे हैं तो जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई भी करें। नून लीगी रहनुमा की अदालत से शेख रशीद को तलब करने की दरख्वास्त।
سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں کہ ٹرائی فگورا نامی کمپنی نے اپریل میں $3.7 فی میٹرک ملین برٹش تھرمل یونٹ پر 1 سال کے لیے LNG کی پیشکش کی تھی، لیکن PTI حکومت نے کچھ نہیں کیا۔ گزشتہ روز LNG ٹینڈر میں 1 ہفتے کے لیے کسی کارگو کی پیشکش نہیں کی گئی۔ کم از کم بولی $15.28 اور $12.95 تھی۔ صدر مملکت نے انسداد ریپ آرڈیننس 2020 کی منظوری دے دی۔ آرڈیننس کے مطابق جنسی زیادتی کے کیسز جلد از جلد نمٹانے کے لیے ملک بھر میں اسپیشل کورٹس کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ خصوصی عدالتیں 4 ماہ کے اندر جنسی زیادتی کے کیسز کو نمٹائیں گی۔ وزیر اعظم انسداد جنسی زیادتی کرائسس سیلز کا قیام عمل میں لائیں گے۔ کرائسس سیلز 6 گھنٹے کے اندر اندر میڈیکو لیگل معائنہ کرانے کا مجاز ہوگا۔ نادرا کی مدد سے قومی سطح پر جنسی زیادتی کے مجرمان کا رجسٹر تیار کیا جائے گا۔ جنسی زیادتی کے متاثرین کی شناخت ظاہر کرنے پر پابندی اور قابل سزا جرم قرار دیا گیا ہے۔ کراچی کے بلاول ہاؤس کی گاڑی میں نصب کیا جانے والا بم ڈیوائس میں تکنیکی خرابی کے باعث پھٹ نہیں سکا۔ کلفٹن میں واقع چینی ریسٹورانٹ کے مالک کی گاڑی میں بم نصب کیا گیا۔ پولیس کے مطابق 2 موٹر سائیکل سواروں نے گاڑی پر ڈیوائس لگائی۔ ڈیوائس کے ساتھ تقریباً 1 کلو گرام بارودی مواد تھا۔ ملزمان نے دور جا کر ریموٹ سے بم پھاڑنے کی کوشش کی۔ بم کے ساتھ منسلک ڈیٹونیٹر پھٹ گیا مگر ڈیوائس نہیں پھٹی۔ لاہور کے علاقے لیاقت آباد میں CCTV ویڈیو نے ڈولفن پوسٹ کے جعلی مقابلے کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ملزم بھاگنے کے دوران زمین پر گرا۔ ڈولفن اہلکار زمین پر گرے ملزم کو گولیاں مارتے رہے۔ ویڈیو میں مبینہ ملزم کو اہلکاروں کی منتیں کرتے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ ڈولفن پولیس نے دعویٰ کیا تھا کہ 4 ملزمان خاتون کو اغوا کر کے لے جانا چاہتے تھے۔ اہلکاروں نے ملزم کی جانب سے فائرنگ کا دعویٰ کیا تھا۔ 3 ملزمان فرار ہو گئے، 1 ملزم مارا گیا۔ ملزم کے ورثاء کا احتجاج، سڑک بلاک کر دی۔ پولیس نے مقدمات میں کرنے والے ملزم کے خلاف درج کیا۔ ملک بھر میں کورونا کے سب سے زیادہ مثبت کیسز کی شرح حیدرآباد میں رہی۔ حیدرآباد میں کورونا کیسز کی شرح 22.45% تک رہی۔ کراچی 20% کے ساتھ دوسرے نمبر پر اور پشاور 19.04% کے ساتھ تیسرے نمبر پر رہا۔ ملک بھر میں کورونا سے مزید 73 افراد انتقال کر گئے۔ اموات کی مجموعی تعداد 8,905 ہو گئی۔ ایک دن میں کورونا کے 2,459 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ حکومت کے 8 غیر ملکی دوا ساز کمپنی سے کورونا ویکسین خریدنے کے لیے رابطے۔ VC نیشنل ہیلتھ سروسز اکیڈمی اسلام آباد ڈاکٹر اسد حفیظ کہتے ہیں 3 ماہ میں 5 لاکھ فرنٹ لائن ورکرز کے لیے ویکسین ملنا بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ پاکستانیوں کی اکثریت کو 6 ماہ تک ویکسین فراہمی ممکن نہیں ہوگی۔ سندھ پولیس کا ایک اور مقابلہ جعلی ثابت ہو گیا۔ پولیس اہلکار کمرہ عدالت سے گرفتار۔ سندھ ہائی کورٹ نے پولیس کی ناقص تفتیش پر ASI سمیت 4 پولیس اہلکاروں کو 6 ماہ قید کی سزا سنا دی۔ 50,000 روپے جرمانہ بھی عائد۔ پولیس اہلکاروں نے 22 اگست 2018 کو نارتھ ناظم آباد میں پولیس مقابلے میں 1 ملزم کی ہلاکت اور 1 ملزم کے زخمی ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ عدالت میں اہلکار پولیس مقابلے کو درست ثابت کرنے میں ناکام ہو گئے۔ چند روز پہلے 2019 میں ہونے والا پولیس مقابلہ بھی جعلی ثابت ہوا ہے۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں بلڈر کے اغوا میں DSP سعید آباد راشد اقبال کے بھی ملوث ہونے کا انکشاف۔ AVCC حکام کے مطابق بلڈر کو اغوا کرنے کے بعد DSP کے دفتر میں رکھا گیا۔ اغوا میں پولیس موبائل بھی DSP ہی کی استعمال ہوئی۔ ملزم گرفتار۔ اغوا کے الزام میں اب تک DSP سمیت 3 پولیس اہلکار اور 2 دیگر افراد گرفتار ہیں۔ واقعہ 2 دسمبر کو پیش آیا تھا۔ جامع کراچی کے گیٹ پر کریکر حملہ۔ SSP ایسٹ کے مطابق حملے میں 1 رینجرز اہلکار سمیت 3 افراد زخمی ہوئے۔ کریکر بم حملہ شیخ زید گیٹ پر کیا گیا۔ موٹر سائیکل سوار ملزمان کریکر پھینک کر فرار ہو گئے۔
وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا ہے کہ ناکام شو کے بعد اپوزیشن کے پاؤں اکھڑ چکے، ان میں استعفیٰ دینے کی ہمت ہے نہ لانگ مارچ کرنے کا حوصلہ، عوام نے کرپٹ قیادت کے خلاف فیصلہ سنا دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی ڈیرہ مراد جمالی میں سابق وزیر اعظم ظفر اللہ جمالی کے انتقال پر ان کے بیٹے سے اظہار تعزیت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اسلام آباد میں بزرگ سیاستدان سردار شیر باز خان مزاری کے اہل خانہ سے بھی اظہار تعزیت کیا۔ مسلم لیگ نون پنجاب کی ترجمان عظما بخاری نے فردوس عاشق اعوان کے بیان پر رد عمل میں کہا ہے کہ نئے پاکستان کا ایک ہی مشن ہے، ہر وزیر مشیر کو کرپشن کا برابر کا موقع ملے گا، کرپشن کرتے جاؤ، پکڑا جائے تو استعفیٰ دو، غائب ہو جاؤ پھر واپس آ جاؤ۔ کہا کہ کروڑوں روپے دے کر وزیر اور مشیر بنیں گے تو پیسے وصولی کے لیے کرپشن تو کرنی پڑے گی۔ حکومتی لوگ اب NRO مانگنے کے لیے ہم سے رابطے کر رہے ہیں۔ وزیر کالونیز اور جیل خانہ جات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے سوشل میڈیا پر اچکزئی خاندان اور بھارتی کانگریسی لیڈرز کی تصویر شیئر کر دی، لکھا پاکستان ڈاکو موومنٹ کا ملک دشمن بیانیہ کھل کر سامنے آ رہا ہے، عوام فیصلہ کرے، انگریزوں کے غلام شیردل لاہوری تھے یا غلامی کرنے والے اچکزئی خاندان۔ بیگم صفدر اور محمود اچکزئی لاہور کی غیور عوام کی توہین کرنے پر معافی مانگی۔ وفاقی کابینہ نے لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز کو چیئرمین NDA میں تعینات کرنے کی منظوری دے دی۔ کابینہ نے علی جاوید ہمدانی کو سوئی ناردرن کا اور عمران نمانیار کو سوئی سدرن کا 3 سال کے لیے MD تعینات کرنے کی منظوری دے دی۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ بھارت سی پے کو سبوتاژ کرنا چاہتا ہے، بھارت افغانستان میں قیام امن کی راہ میں رکاوٹیں پیدا کر رہا ہے، BJP کی انتہا پسند حکومت پاکستان کے خلاف جارحیت پر اتری ہوئی ہے۔ صدر مملکت کا ایک میگزین کو انٹرویو، کہا کہ بھارتی انتہا پسند مسلم ثقافت کے انمٹ نقوش مٹانے پر تلے ہوئے ہیں، پاکستان نہتے کشمیریوں کے منصفانہ حق کے لیے آواز بلند کرتا رہے گا۔ قومی کرکٹر بابر اعظم پر الزامات لگانے والی خاتون کے بیان میں صداقت نہیں، پولیس کے تفتیشی افسر نے سیشن کورٹ میں رپورٹ جمع کروا دی۔ پولیس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 2017 میں خاتون کا موقف سن کر اندراج مقدمے کی درخواست داخل دفتر کر چکے۔ خاتون بابر اعظم کے خلاف ٹھوس صلاحیت دینے میں ناکام رہی، عدالت درخواست کو قانون کی روشنی میں نمٹانے کا حکم دے۔ نیوزی لینڈ میں موجود قومی T20 اسکواڈ آکلینڈ پہنچ گیا، پاکستانی کھلاڑی کل سے ٹریننگ کا آغاز کریں گے، دونوں ممالک کے درمیان پہلا T20 18 دسمبر کو کھیلا جائے گا۔ Wide, crashed away. Crowd cheers as he backs away, and there is over the boundary, and there is his 100. Chanting, cheering, pull shot, get him a single, third test match 100, richly deserved. برطانوی جریدے ویژن کی ٹیسٹ ٹیم آف دی ایئر میں بابر اعظم اور شان مسعود شامل۔ بابر اعظم نے رواں سال 6 ٹیسٹ میچز میں 600 سے زیادہ رنز بنائے، شان مسعود نے 40 سے زیادہ کی اوسط سے 419 رن سکور کیے۔ ICC ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ 2022 کے شیڈیول کا اعلان ہو گیا، کورونا کے باعث ایونٹ اب 4 مارچ 2022 سے 3 اپریل تک ہوگا۔ ایونٹ کا فائنل ورلڈ کپ کے میزبان ملک نیوزی لینڈ کے شہر کرائسٹ چرچ میں ہوگا۔ ایونٹ میں 8 ٹیمز حصہ لیں گی۔ پریمیئر لیگ کا فائنل کون جیتے گا، چمچماتی ٹرافی کون اٹھائے گا، شعیب ملک کی جیف نشتاریان یا محمد عامر کی گرلز گلیڈیٹرز، کل پتہ چل جائے گا۔ دونوں ٹیمز کے درمیان فائنل جیو سپر سے براہ راست دکھایا جائے گا۔ کوئٹہ میں -9 ڈگری کی سردی سے پانی جم گیا، نالیوں میں بہتا پانی بھی تھم گیا، وادی زیارت میں یخ بستہ ہوائیں چلنے لگیں،
زیارت -12 ڈگری کے ساتھ ملک کا سرد ترین علاقہ رہا. بالائی علاقوں میں برفباری کے بعد سردی بڑھ گئی. پنجاب کے مختلف شہر شدید دھند کی لپیٹ میں رہے. کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 11 ڈگری ریکارڈ. محکمہ موسمیات کے مطابق جمعے تک درجہ حرارت 7 ڈگری تک جانے کا امکان. پشاور اور لاہور میں 7, اسلام آباد میں 4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. امریکہ اور کینیڈا میں طبی عملے کو کورونا ویکسین دینے کا عمل جاری. ماڈرنا کمپنی کی ویکسین کے استعمال کی منظوری بھی جلد متوقع. یورپین یونین میں فائزر بایو ان ٹیک ویکسین منظوری 23 دسمبر کو دیے جانے کا امکان. ویکسین منظوری کے بعد 27 یورپین ممالک میں کورونا ویکسین کا استعمال شروع ہو جائے گا. لندن میں ووٹ سے سخت ترین پابندیوں کا دوبارہ آغاز ہو جائے گا. ماہرین کا حکومت سے کرسمس پابندیوں میں نرمی نہ کرنے کا مطالبہ. سعودی عرب میں ویکسین لگوانے کے لیے رجسٹریشن شروع. عوام کو مفت ویکسین 3 مراحل میں دی جائے. منتخب امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ ریپبلکن کا انتخابی نتائج تسلیم کرنے سے انکار آئین اور قانون سے انحراف ہے. صدر ٹرمپ کا عوامی رائے ماننے سے انکار ایسا رویہ ہے جو ہم نے آج تک نہیں دیکھا. امریکی الیکٹورل کالج کی جانب سے ٹرمپ کی شکست کے باضابطہ اعلان کے بعد جو بائیڈن کا خطاب. روس کے صدر پوٹن کی نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن کو الیکشن میں جیت پر مبارکباد. کہا دونوں ممالک کے اختلافات کے باوجود کئی عالمی مسائل اور چیلنجز کو حل کر سکتے ہیں. عراق میں تبدیلی آنے لگی. خواتین نے بھی ریسلنگ رنگ میں قدم جما لیے. 16 لڑکیاں مردوں کی طرح ریسلنگ مقابلوں میں شریک. ویمن ٹیم میں 8 سے 25 سال کی عمر کے ریسلرز شامل. ملک میں ہونے والی تنقید کے باوجود خواتین ریسلرز کے حوصلے بلند ہیں. منشیات فروش گینگ کے انتقام سے بچنے کی کہانی. ایکشن اور تھرل سے بھرپور نئی ہالی ووڈ فلم نو بن اگلے سال فروری میں ریلیز ہوگی.